الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير وعن انس رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الا انبئکم بخیارکم قالوا بلا یا رسول اللہ قال خیارکم اطولکم اعمارا واحسنکم اعمالا رواہ الامام احمد فی مسندہ. محترم حاضرین, اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس کائنات میں ہمیشہ کوئی نہ کوئی تبدیلی, کوئی نہ کوئی تغیر واقع ہوتا رہتا ہے. زمین پر تبدیلیاں, آسمان پر تبدیلی, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک ایسا نظام ہے جو اللہ کے حکم کے مطابق مکمل طور پر رواں دوا ہیں. انہی تبدیلیوں میں سے ایک تبدیلی انسان کی زندگی کی ہے. ایک انسان جب اس دنیا کے اندر قدم رکھتا ہے تو وہ ایک چھوٹی سی عمر کا معصوم سا ہوتا ہے, اسے سوچنے, سمجھنے, بولنے کی صلاحیت نہیں ہوتی, اور آہستہ آہستہ اس کی زندگی میں تبدیلی آتی ہے, وہ پروان چڑھتا ہے اور جوان ہوتا ہے. پھر اس کی جوانی کا وہ مرحلہ گزرتا رہتا ہے یہاں تک کہ وہ انسان بڑھاپے تک پہنچ جاتا ہے. ایک ایسی عمر تک, ایسے مرحلے تک پہنچتا ہے زندگی کے کہ اس مرحلے کے بعد انسان کو اس بات کا یقین ہو جاتا ہے کہ اب اس مرحلے کے بعد زندگی کا کوئی مرحلہ باقی نہیں ہے. اس کو روزانہ وقتاً فوقتاً اپنی آخرت, اپنی موت یاد آتی ہے. اسے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ وہ دنیا کو پیچھے چھوڑ رہا ہے اور دنیا کی تمام چیزوں کو چھوڑ کر, اپنوں کو چھوڑ کر, دوستوں کو چھوڑ کر ایک ایسے راستے کی طرف جا رہا ہے جس راستے میں اس کا کوئی ہم سفر نہیں ہے. وہ اپنے آپ کو تنہا پاتا ہے, گھر سے باہر نکلتا ہے تو بھی تنہائی کا احساس ہوتا ہے, اور گھر پر جب اپنے بستر پر ہوتا ہے اس کے نوجوان بچے, اس کے دیگر بھائی بہنیں, گھر کے دیگر افراد دنیا کی رنگینیوں میں مبتلا ہیں, کھانے پینے میں, دیگر کاموں میں مشغول ہیں, اسے نہ اچھے کپڑے پہننے کی خواہش ہوتی ہے, نہ اچھے کھانے کی فکر ہوتی ہے, نہ ان کھیلنے والوں کے ساتھ مل کر کھیلنے کا شوق باقی رہ جاتا ہے. وہ یہ کہتا ہے کہ آپ سب کھیلتے رہو, میں ایک اکیلے کمرے میں اللہ کو یاد کرتے ہوئے بیٹھ جانا چاہتا ہوں. یہ ایسا مرحلہ ہے زندگی کا. اس مرحلے کے بعد انسان کو یقین ہو جاتا ہے کل نفس ذائقۃ الموت. اب اس مرحلے کے بعد جو مرحلہ آنے والا ہے اس مرحلے کا ایک ہی نام ہے, اس کا نام ہے موت. موت کی طرف وہ اپنے آپ کو جاتا ہوا دیکھتا ہے
اور اسے احساس ہوتا ہے کہ اس راستے میں میرے ساتھ میرا کوئی بھی ساتھی نہیں ہے، نہ میرے اپنے ساتھی ہیں جو میرے لیے اپنی زندگی قربان کرتے تھے، اور نہ وہ ساتھی ہیں جن کے لیے میں نے اپنی زندگی گنوا دی ہے، کوئی بھی میرا ساتھ نظر نہیں آتا۔ تو ایسے وقت میں انسان کو تھوڑا سا زندگی سے مایوسی ہونے لگتی ہے، اور پھر یہ انسان، جس انسان کو لوگ دیکھتے ہیں کہ یہ دنیا چھوڑ رہا ہے، اب دنیا میں یہ کسی کام کا نہیں رہ گیا، لوگ بھی آہستہ آہستہ اس سے دور ہونے لگتے ہیں۔ بچے اپنے باپ سے دور ہونے لگتے ہیں، بیوی اپنے اس بوڑھے شوہر سے کنارہ کشی اختیار کرنے لگتی ہیں، دوست احباب بھی اب اس کی مجلس سے بھاگنے لگتے ہیں، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ اب یہ دنیا میں ہمارے کام کا نہیں رہا، اب اس سے دنیاوی ہمارا کوئی فائدہ نہیں ہے، اب یہ دنیا میں ہمیں نہ کما کر دے سکتا ہے نہ ہمارا کوئی منافع کر سکتا ہے۔ اس کے ساتھ رہو گے، اس کی مجلس میں بیٹھو گے، تو اپنا جیب کا پیسہ اس کے اوپر خرچ کرنا پڑے گا، اس کے پاس سے ہمیں کچھ ملنے والا نہیں ہے۔ ایک انسان کی ایسی زندگی ہو جاتی ہے اس مرحلے میں داخل ہو جانے کے بعد، اور پھر انسان کبھی تاریکی میں روتا ہے، گڑ گڑاتا ہے، ماضی کی زندگی کو یاد کرتا ہے، آنسو بہاتا ہے، جو اس نے اچھا کام کیا تھا تھوڑی سی خوشی کا اظہار کرتا ہے، اور جو اس نے برائیاں کی تھی، جس میں اس نے کسی کا نقصان کیا تھا، کسی کو دھوکہ دیا تھا، کسی کے ساتھ بے انصافی کی تھی، کسی کی زندگی کو برباد کیا تھا، وہ ایک ایک لمحہ اس کے گلے کا کانٹا بنتا ہے، نہ اگل سکتا ہے نہ نگل سکتا ہے۔ بس اب اس کے سامنے ایک ہی کام ہوتا ہے کہ رب کے سامنے ہاتھ اٹھاؤ، دعائیں کرو، معافی مانگو، پتہ نہیں کب چار لوگ آئیں گے اور مجھے اٹھا کر اس جگہ سے لے کر چلے جائیں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم سے کہا ایک مرتبہ، الا انبئکم بخیارکم، یا میں تم میں سے سب سے بہتر انسان کے بارے میں نہ بتاؤں؟ یہ پوری قوم میں سب سے اچھا انسان کون ہے اس کے بارے میں نہ کہوں؟ صحابہ نے کہا، بلا یا رسول اللہ، بتائیے، ضرور بتائیے ہم میں خیر والا بہتر انسان کون ہے۔ تو آپ نے فرمایا، اطولکم اعمارا واحسنکم اعمالا، تم میں سب سے بہتر انسان وہ انسان ہے جس کی عمر لمبی ہو اور اعمال اچھے ہو جائیں۔ اللہ نے جس کو طویل عمر عطا کی ہے، ایک بڑی عمر تک پہنچ گیا ہے، اعضاء جسم کے کمزور ہو چکے ہیں، آنکھوں سے دکھائی نہیں دیتا، کانوں سے سنائی نہیں دیتا، بازوؤں میں طاقت نہیں رہ گئی، قدموں پر کھڑا نہیں ہو سکتا ہے، ایسی حالت کو پہنچ چکا ہے، وَأَحْسَنُكُمْ أَعْمَالًا، لیکن اس کی زندگی میں جو کام تھے یا اب جو وہ کام کر رہا ہے، وہ کام اس کے بہتر کام ہے، وہ ہمیشہ اللہ کو یاد کرتا ہے، اللہ کا ذکر کرتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، جو انسان لمبی عمر کو پہنچے اور اللہ کو یاد کرتا رہے، وہ انسان سب سے بہتر انسان ہے۔ ایک مرتبہ سلیمان بن عبد الملک، جو اموی خلافت کا ایک بادشاہ ہوا کرتا تھا، وہ ایک مسجد میں داخل ہوتا ہے، تو مسجد کے اندر ایک بوڑھے انسان کو بیٹھا ہوا دیکھتا ہے، بڑھاپا آ گیا ہے، لوگ جوان ہیں، باہر گھوم رہے ہیں، کوئی بازار میں ہے، کوئی سفر میں ہے، کوئی کھیل کود میں ہے، کوئی دوستوں میں ہے، اور یہ انسان یہ بڑھاپے میں کسی کو اپنا دوست بنانا نہیں چاہتا، مسجد میں تنہا بیٹھا ہوا ہے۔ بادشاہ داخل ہوتا ہے اور اس کی اس حالت کو دیکھ کر پوچھتا ہے، اتحب ان تموت، ایسے بڑھاپے میں، ایسی کمزوری میں تنہائی کی زندگی گزار رہے ہو، شاید اب تمہاری یہ خواہش ہوگی کہ موت آ جائے، اب یہ تمہاری یہی تمنا رہ چکی ہوگی کہ موت آ جائے، ایسی زندگی کا کیا فائدہ؟ تو بوڑھا انسان کہتا ہے، نہیں، میں ابھی موت کی تمنا نہیں کرتا۔ وہ کہتے ہیں، کیوں لیما، کیوں آپ کو موت کی تمنا نہیں ہے؟
تو وہ شخص جواب دیتا ہے ذہب الشباب وشر وجاء الكبر وخير، جوانی اور جوانی میں جو برائیوں کا دور تھا وہ ختم ہو گیا، بڑھاپا اور بڑھاپے میں جو خیر کے کام کا دور ہے وہ کام اب شروع ہو چکا ہے، بڑھاپے کا دور آیا اور بڑھاپے میں خیر کا کام شروع ہو گیا ہے۔ کلما قمت قلت بسم اللہ واذا قعدت قلت الحمد للہ، یہی وجہ ہے اتنی تکلیف ہے جسم کے اندر، نہ اٹھنا آتا ہے نہ بیٹھنا آتا ہے، لیکن جب بھی کھڑا ہوتا ہوں تو بسم اللہ کہتا ہوں، جب بیٹھتا ہوں تو الحمدللہ کہتا ہوں، قدم قدم پر اللہ کی تعریف ہوتی ہے۔ جوانی میں تو ایسا نہیں ہوتا تھا، اب بڑھاپے میں ہر حالت میں اللہ کا ذکر کرتا ہوں۔ فحب ان یکون لی ذلک، فحب ان یبقى لی ذلک، اب میں یہ چاہتا ہوں کہ میری یہ حالت جو خیر کی حالت ہے، ہمیشہ اللہ کو یاد کر رہا ہوں، یہ حالت کافی دنوں تک باقی رہ جائے تاکہ آج زندگی کے آخری ایام میں ہمیشہ اللہ ہی کو یاد کرتا رہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، ایسے افراد جو بڑی عمر کو پہنچ جایا کرتے تھے ان کی بڑی تعظیم کرتے تھے، ان کی بڑی عزت کیا کرتے تھے۔ ایک مرتبہ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اپنے بوڑھے والد محترم کو اٹھا کر نبی کے دربار میں پیش کرتے ہیں نبی سے ملاقات کے لیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین سید المرسلین نے دیکھا ایک بوڑھے شخص کو میرے دربار میں لایا جا رہا ہے، انہوں نے کہا اللہ اقررت ذلك الشیخ بیتہ، تم نے آپ اپنے اس بوڑھے انسان کو اس کے گھر میں ہی کیوں نہیں رکھ دیا، لاتینا ہوں ہم خود اس کے پاس چلے جاتے، بوڑھے کو ہمارے پاس لانے کی کیا ضرورت تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو سید المرسلین ہیں، خاتم النبیین ہیں، ان کی امتی میں سے ایک شخص بڑھاپے کو پہنچ چکا ہے اور ملاقات کے لیے ان کے دربار میں ان کو پیش کیا جا رہا ہے، تو کہتے ہیں اس بڑھاپے کی عمر میں بوڑھے کو تکلیف دے کر میرے دربار میں لانے کے بجائے میں خود تکلیف اٹھاتا اور اس کے گھر پر جا کے اس سے ملاقات کر لیتا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ طریقہ تھا کہ بڑی عمر کے افراد جو ہمارے اطراف میں نظر آتے ہیں، بس چہرے کے بال، سر کے بال سفید ہو چکے ہیں، چلتے ہوئے کمزور نظر آتے ہیں، جنہیں دیکھ کر ہم یہ سمجھتے ہیں یہ بوڑھا انسان ہے، یہ گیا ہوا ہے، اس کا دماغ کمزور ہو چکا ہے، اس کے دماغ میں چڑچڑا بنا گیا ہے، قدم قدم پر اس پر پیسہ خرچ کرنا پڑتا ہے، اس کا اب کوئی فائدہ نہیں رہ گیا، یہ ہمیں کوئی فائدہ دینے والا نہیں ہے، بس یہ نقصان کا مجسمہ ہے، کیوں ایسے انسان کو اپنے قریب کر دیا جائے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں البرکۃ مع اکابرکم، لوگوں سنو، تمہارے گھروں میں جو بڑی عمر کے افراد ہوتے ہیں، جن کی عمریں 50, 60, 70, 80 سال کے ہو گئے اور وہ آنکھوں سے اور کانوں سے، جسم سے کمزور ہو چکے ہیں، تمہیں کما کر دینے کی طاقت نہیں رکھتے ہیں، آپ یہ سمجھتے ہو کہ یہ بیکار ہو چکے ہیں، ان کو گھر سے باہر نکال دیا جائے۔ نبی نے فرمایا ہے البرکۃ مع اکابرکم، یہ بڑے افراد آپ کے گھر میں رہیں گے، اللہ کی برکتیں تمہارے گھر کے اندر نازل ہوتی رہے گی۔ الخیر مع اکابرکم، نبی فرماتے ہیں خیر اگر تم چاہتے ہو اپنے گھر کے اندر، تو بڑی عمر کے افراد جو آپ کے باپ کی شکل میں ہو یا ماں کی شکل میں ہو، دادا اور نانا کی شکل میں ہو، یہ اس شکل میں جو بڑھاپے میں پہنچ چکے ہیں، آپ فرماتے ہیں ان کی نگہبانی کرو، ان کی خدمت کرو، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری زندگی میں خیر نازل فرمائے گا، روزی میں برکت عطا فرمائے گا۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مرتبہ دیکھا، مسجد سے باہر نکلے، آپ نے وہاں ایک شخص کو دیکھا جو بوڑھا ہو چکا تھا اور بڑھاپے میں لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلا کر مانگ رہا تھا۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ کہتے ہیں من انت، کون ہیں آپ؟ وہ کہتا ہے اے امیر المومنین، میں ایک یہودی انسان ہوں، بوڑھا ہو چکا ہوں، کام کرنے کی طاقت نہیں رہ گئی ہے، اپنے اوپر خرچ کے لیے اور جو مجھ کو
حکومت کو کچھ جزیہ ٹیکس دینا ہوتا ہے، وہ دینے کے لیے اب طاقت نہیں ہے کہ میں کما سکوں، تو نتیجے میں لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلاتا ہوں، اپنا پیٹ بھرتا ہوں اور جو میری ذمہ داریاں ہیں وہ ذمہ داری ادا کرتا ہوں۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس بوڑھے یہودی انسان کو جو آنکھوں سے نابینا بھی ہو چکا تھا، ایسے کمزور انسان کا ہاتھ پکڑا اور اپنے گھر لے کر گئے۔ گھر لے جا کر اپنے گھر سے اس کے لیے کچھ سامان تحفے میں دیا اور اپنے خازن سے کہا جاؤ اس آدمی کو بیت المال میں سے جس کو جس چیز کی اسے ضرورت ہے وہ ساری چیزیں مہیا کرو، اس لیے کہ واللہ ما انصفناہ، واللہ ما انصفناہ، قسم اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہم نے ان کے ساتھ انصاف نہیں کیا ہے۔ یہ افراد جو جوان تھے تو ہماری اس قوم کے اندر، ہمارے شہر میں، ہمارے ملک میں رہتے تھے، جوانی میں انہوں نے قوم کی خدمت کیا ہے، ملک کی خدمت کیا ہے، اب یہ بڑھاپے میں ہم ان کو بیکار چھوڑ دیں گے، بڑھاپے میں ان کو بے یار و مددگار چھوڑ دیں گے تاکہ کسی اور کے سامنے ہاتھ پھیلانا شروع کر دیں؟ نہیں، آپ کہتے ہیں جوانی اس کی ہم نے استعمال کی ہے، اب بڑھاپے میں ان کی مدد ہم کریں گے۔ ایک یہودی انسان تھا، نابینا ہو چکا تھا، نبی کے مذہب کے مخالف مذہب کا ماننے والا تھا، لیکن بڑی عمر کو پہنچ چکا تھا، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کی خدمت فرمائی۔ یہ اسلام کی تعلیمات ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی عمر کو پہنچ جانے والے ایسے لوگوں کی عزت اور توقیر کرنے کا حکم دیا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں ہمارے اطراف میں، ہمارے محلے میں، ہمارے گھروں میں، ہمارے خاندان میں، ہمارے گھر کا وہ فرد جن کی گودوں میں ہم بیٹا کرتے تھے، جن کے ہاتھوں سے اپنا پیٹ میں لقمہ ڈالا کرتے تھے، جن کے وجود کے بغیر ہمارا وجود نہیں ہوتا تھا، اب وہ بڑھاپے کی عمر کو پہنچ چکے ہیں، روز صبح اور شام ہمیں انہیں گالیاں دیتے ہیں، بڈھے ہو گئے ہو، دماغ خراب ہو گیا ہے، تماشا کر رہے ہو، میرے بچوں کو تکلیف دیتے ہو، میری بیوی کو تم سے پریشانیاں ہو رہی ہیں، چلے جاؤ میرے گھر سے کسی اور جگہ پر، ہمیں تکلیف نہ دو، ہمیں بہت کام کرنا ہے، بہت مصروفیت ہے، بچوں کو بیوی کو پالتے پالتے ہی زندگی ختم ہوتی ہے، تمہارے بڑھاپے میں تمہارا کیا کریں گے، تمہاری کیا مدد کر سکیں گے؟ نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ یہ افراد، یہ نوجوان یہ سمجھتے کہ یہ بیکار ہو چکے ہیں، اب یہ کام کرنے والی مشین نہیں رہ گئی ہیں، اس مشین کی نگہبانی کرو جو مشین پیسہ دینے والی ہے۔ نتیجے میں بچوں کی نگہبانی کی جاتی ہے، انہیں پتا ہے یہ بچے پیسوں کی مشین ہیں، یہ بعد میں ہمیں پیسہ دیں گے، ماں باپ بوڑھے ہو گئے ہیں، اب ان سے کوئی پیسہ ملنے والا نہیں ہے۔ ساحل سمندر پر عرب کے شام کا وقت ہو چکا تھا، لوگ اپنے گھروں کو جا رہے تھے، دیکھا ایک شخص نے کہ وہاں ساحل کے کنارے ایک بڑھیا بیٹھی ہوئی ہے، وہ نوجوان اس عورت کے پاس جاتا ہے، کہتا ہے ماں شام کا وقت ہو گیا ہے، لوگ اپنے گھروں کو جا رہے ہیں، آپ بھی چلے جائیے، شام کا وقت ہو گیا، لوگ اپنے گھروں کو جا رہے ہیں، آپ یہاں نہ بیٹھیں، بیٹھنا منع ہے، اپنے گھر کو چلے جائیے۔ وہ بڑھیا عورت کہتی ہے کہ میں اپنے بیٹے کا انتظار کر رہی ہوں، میرا بیٹا مجھے یہاں گھمانے کے لیے لایا تھا، تھوڑی دیر ابھی چھوڑا اور یہاں سے گیا ہے، اس نے کہا ہے ماں مجھے انتظار کرو، میں تھوڑی دیر میں واپس آتا ہوں، میں اپنے بیٹے کا انتظار کر رہی ہوں۔ وہ نوجوان اسی جگہ کھڑا رہتا ہے، اس کے بیٹے کا انتظار کرتا ہے، ادھر دیکھتا ہے، ادھر دیکھتا ہے، کہیں سے اس کا بیٹا آتا ہوا نظر نہیں آتا، اس بوڑھی عورت کے پاس پھر جاتا ہے، کہتا ہے ماں دیر کافی دیر ہو چکی ہے، آپ کے گھر کا مجھے پتہ بتا دیجئے، ہو سکتا ہے بیٹا کسی کام میں مشغول ہو گیا ہوگا، میں آپ کے گھر آپ کو پہنچا دیتا ہوں۔ بوڑھی عورت اپنے جیب سے ایک پیپر نکالتی ہے، چٹھی نکالتی ہے، اس نوجوان کے ہاتھ میں تھماتے ہوئے کہتی ہے بیٹا جاتے وقت مجھے یہ چٹھی دیا ہوا تھا، ہو سکتا ہے اس میں میرے گھر کا پتہ ہوگا۔ وہ نوجوان اس چٹھی کو دیکھتا ہے، کھولتا ہے، پڑھتا ہے، تو اس میں لکھا ہوتا ہے جو شخص بھی اس بوڑھی عورت کو پائے اسے یہ اسے اولڈ ایج ہوم میں لے جا کر داخل کر دے۔ نوجوان بچے اپنی ماں کے ساتھ، اپنے باپ کے ساتھ ایسا سلوک کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ ہمارے شہر کے اندر کئی اولڈ ایج ہوم بنے ہوئے ہیں، لوگوں کو اپنے ماں باپ کو اپنے گھر میں پالنا نہیں ہوتا ہے، سرکار کے حوالے کرتے ہیں کہ میرے ماں باپ بیکار ہو چکے ہیں،
جاؤ تم ان کو پالو، ان کو بڑا کرو، اور تمہاری ذمہ داری موت تک ان کے نگہبانی کرنا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا تھا، اما یبلغن عندك الکبر احدهما او کلاهما فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا کریما۔ آپ کے ماں باپ میں سے اگر کوئی بڑی عمر کو پہنچ جاتے ہیں تو یاد رکھنا، یہ رب العالمین کا فرمان ہے، یہ رحمان و رحیم کا فرمان ہے۔ وہ کہتا ہے اپنے بوڑھے ماں باپ کی بے عزتی نہ کرنا، ان کے ساتھ اف تک نہ کہنا، انہیں پھٹکارنا نہیں، انہیں غصہ کرنا نہیں، اور ان کو گھر سے نکالنے کی کوشش بھی نہ کرنا، اور ان کے سامنے نرمی سے بات کرنا، خاکساری کے ساتھ ان کے ساتھ تعامل برتنا۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان، جو اللہ اکبر جس کے بارے میں ہم کہتے ہیں، جو سب سے بڑا ہے، جو سب سے بڑا ہے، اس نے ماں باپ کو، اس بوڑھے افراد کی، ان کی تعظیم اور توقیر کرنے کا ہمیں حکم دیا ہے۔ تو اس طرح سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ البرکت مع اکابرکم الخیر مع اکابرکم۔ لوگو، اگر تم برکت چاہتے ہو تو اپنے بڑوں کی تعظیم کرو، اگر خیر چاہتے ہو تو اپنے بڑوں کی تعظیم کرو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر کوئی انسان بڑی عمر میں پہنچ جانے والے شخص کی توہین کرتا ہے، تعظیم نہیں کرتا، ذلیل کرنے کی کوشش کرتا ہے، تو آپ کہتے ہیں من اہان ذا شیبت لم یمت۔ جو بھی انسان کسی بڑی عمر کے فرد کی بے عزتی کرتا ہے، اس کی توہین کرتا ہے، لم یمت، اس وقت تک اس کی موت نہیں آتی، حتی یبعث اللہ من یہین شیبتہ اذا شاب، یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالی اس کے بڑھاپے میں کسی ایسے ظالم کو بھیج دیتا ہے جو اس کی توہین کرے، اس کو ذلیل کرے۔ یعنی ہم اگر اپنے بڑوں کی بے حرمتی کرتے ہیں تو ایسا نہ سمجھیں کہ ہم نے ان کے ساتھ کیا ہے، ہمارا کچھ ہونے والا نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمارے بڑھاپے میں کسی ایسے انسان کو بھیجے گا، ہو سکتا ہے وہ ہمارا وہی بیٹا ہو جس بیٹے کی محبت میں ہم نے باپ کی بے حرمتی کیا تھا، وہی بیٹا کل کو ہم سے کہیں کہ میں نے تم کو دیکھا ہے دادا کی بے حرمتی کرتے ہوئے، میں نے تم کو دیکھا ہے دادا کو گالیاں دیتے ہوئے۔ جو اپنے باپ کو گالی دیتا ہوگا، میں اس کو اپنا باپ کیسے کہوں؟ اور اس کا ایک بہترین اور حقیقی واقعہ بھی موجود ہے۔ عرب کے صحرا کا ایک آدمی، ایک بدو انسان جو اپنے گھر میں رہتا تھا، بڑا کمزور ہو چکا تھا، بیمار نظر آتا تھا۔ ایک مرتبہ اس کے نوجوان بیٹے نے باپ سے کہا، ابا جان، میں آپ کو آج باہر کہیں گھمانے کے لیے لے جانا چاہتا ہوں۔ بیٹا اپنے باپ کو ساتھ لے کر چلتا ہے، کافی دور جاتا ہے، صحرا میں ایسی جگہ پہنچتا ہے جہاں کوئی انسان نظر نہیں آتا۔ اتنے دور جانے کے بعد باپ بیٹے سے پوچھتا ہے، بیٹا مجھے یہاں کیوں لے کر آئے ہو؟ بیٹا کہتا ہے، اور آگے چلیے۔ کافی دور جانے کے بعد باپ نے پھر پوچھا، بیٹا مجھے یہاں کیوں لائے ہو؟ بیٹا کہتا ہے، ابا جان، میں آپ کو یہاں پر ذبح کر دینا چاہتا ہوں، میں آپ کو یہاں پر ذبح کر دینا چاہتا ہوں۔ باپ کے قدموں کے نیچے سے زمین نکل جاتی ہے، باپ پریشان ہو جاتا ہے، یہ میرا بیٹا ہے جس کو میں نے پالا ہے، یہ میرا بیٹا ہے جس کو میں نے بڑا کیا ہے، میرے پیسوں کی، میری خدمت اور زندگی کی قربانی کی وجہ سے آج وہ اتنا بڑا ہو سکا ہے، میری وجہ سے اتنا بڑا ہوا، اور یہ اپنے ہاتھوں سے مجھے ذبح کر دینا چاہتا ہے۔ باپ پوچھتا ہے، کیا حقیقت میں ایسا ہی کرنا چاہتے ہو؟ تو باپ کا بیٹا کہتا ہے، ہاں، میں آپ کی زندگی سے تنگ آ گیا ہوں، آپ کی بیماری سے پریشان ہو چکا ہوں، اب خرچ برداشت نہیں کر سکتا، روز مرہ کی یہ باتیں میں سن نہیں سکتا، میں اپنے آپ کو آپ کی زندگی سے چھٹکارا دلا دینا چاہتا ہوں۔ باپ کہتا ہے، ٹھیک ہے، اگر تم میرے ساتھ ایسا ہی کرنا چاہتے ہو تو ایک کام کرو، میری آخری خواہش پوری کر دو۔ کہا، وہ کیا ہے؟ تو باپ کہتا ہے، مجھے یہاں ذبح کرنے کے بجائے وہ سامنے والے پہاڑ پر لے جاؤ اور وہاں لے جا کر ذبح کر دو۔ بیٹا تعجب کرتا ہے، آخر وہیں پر کیوں، یہاں کیوں نہیں ذبح کیا جا سکتا؟ تو باپ کہتا ہے، اس لیے کہ میں نے اپنے باپ کو وہاں ذبح کیا تھا، دنیا کو یہ پیغام مل جائے کہ جو اپنے باپ کے ساتھ جیسا کرتا ہے اس کے ساتھ بھی ویسا ہی سلوک ہوتا ہے۔
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین، جو ساری کائنات کے لیے، ساری کائنات کے لیے رحمت بنا کر بھیجے گئے تھے، آپ نے انسانی زندگی کے تمام مراحل کا احترام کرنے کا حکم دیا. اسی لیے کہا جاتا ہے کہ ایک بوڑھا انسان بڑھاپے میں آ کر کمزور تو ہو جاتا ہے، لیکن یہ بڑھاپے میں کمزور ہونے والے افراد کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیغام دیا ہے کہ کبھی بھی آپ اپنے بڑھاپے کو بیکار نہ ضائع کرنا. اور نبی نے کہا ہے کہ یہ بڑھاپا ہر انسان کو آنے والا ہے، اس سے پہلے اللہ نے جو آپ کو جوانی دی ہے اس جوانی کو غنیمت سمجھو، بڑھاپے کی تیاری خود سے کر لو. بڑھاپے میں جو تکلیف ہونے والی ہیں، جو پریشانیاں ہونے والی ہیں، اس پریشانی کا انتظام خود سے کر لو. نبی نے کہا اغتنم خمسن قبل خمسن، پانچ چیزوں کے آنے سے پہلے پانچ چیزوں کو غنیمت جانو. ان میں سے ایک چیز کے بارے میں آپ نے کہا کہ شبابک قبل حرمک، اپنی جوانی کو غنیمت سمجھو بڑھاپے کے آنے سے پہلے. ہمارے درمیان میں بہت سے ایسے بڑی عمر کے افراد ہیں، بڑھاپا جانے کے بعد شکایتیں لے کر آتے ہیں کہ میرے بچوں نے مجھے گھر سے نکالا ہے، میرے بچوں نے میری زمین پر قبضہ کر رکھا ہے، کیا کیا ہے اس بوڑھے باپ نے یہ کام کیا کہ اپنے بچوں کو نوکری کے لیے، اپنے بچوں کو گھر بسانے کے لیے، اس کی زندگی کو بنانے کے لیے اس نے اپنی زمین کو تقسیم کر دیا، اپنے گھر کو تقسیم کر دیا، اپنی گاڑیاں تقسیم کر دی، اپنا سونا تقسیم کر دیا. وہ سمجھتا ہے کہ موت سے پہلے میں اپنی جائیداد کو اپنے بیٹوں میں تقسیم کر جاؤں تاکہ میرے اوپر کوئی ذمہ داری باقی نہ رہے. یہ زندگی کی سب سے بڑی غلطی ہے، یہ زندگی کی سب سے بڑی غلطی ہے اس آدمی کی. وراثت انسان کے موت کے بعد ہوتی ہے، بڑھاپے میں وراثت تقسیم نہیں کی جاتی. کیا پتا کہ بڑھاپے کی عمر میں پہنچنے کے بعد ہم نے مال تقسیم کر دیا، بچوں کو وارث بنا دیا، گھر تقسیم کر دیا، گاڑیاں تقسیم کر دی، سب پر بچے قابض ہو گئے. اب بوڑھا باپ کسی بھی چیز کا مالک نہیں رہا. کل کو یہی بیٹے نافرمان بن گئے، اس بیٹے نے کہا فلاں بیٹے کے پاس جاؤ، اس نے کہا اس بیٹے کے پاس جاؤ، اس نے کہا مجھے کم دیا تھا اس کے پاس چلا جاؤ. نتیجہ یہ ہوگا کہ بچے اپنے گھروں میں رہتے ہوئے نظر آئیں گے اور یہ بوڑھا باپ روڑوں پر پھرتا ہوا دکھائی دے گا. ایسے کئی واقعات ہمارے معاشرے کے اندر واقع ہوتے ہیں. اسی لیے میراث کا مال، اپنی جو جائیداد ہوتی ہے، آدمی بوڑھا ہو جائے، 80 سال کا ہو جائے، آنکھیں نہیں کھلتی ہیں، کانوں سے سنائی نہیں دیتا ہے، تب بھی آخر وقت تک اپنی جائیداد کو تقسیم نہیں کرنا ہے. کیا پتا کل کو آپ کی بیماری کے علاج کے لیے آپ کو پیسوں کی ضرورت پیش آئے اور آپ نے بچوں کو دے دیا ہو اور بچے اب آپ کا پیسہ آپ کے اوپر خرچہ نہیں کرنا چاہتے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، شریعت نے جو نظام بنایا ہے وراثت کا، اسی لیے تاکہ بڑھاپے میں ہمارا مال ہمارا نگہبان ہو. حتیٰ کہ موت اگر واقع ہو جاتی ہے، موت کے بعد جو تیاری ہے اس تیاری کا بھی تذکرہ یہ کیا گیا ہے کہ انسان جو مرتا ہے اسی کے مال سے، اس کے پاس اتنا مال ہو کہ موت کے بعد بھی کفن دفن کا جو بھی خرچ ہوتا ہے وہ اس کے مال سے ہونا چاہیے. وہ آدمی اپنی موت کے بعد بھی بات کی بھی تیاری کر لے. ایک آخری بات بڑی عمر کے افراد کے بارے میں، اس طرح سے ہمارے معاشرے کے اندر جو تصور ہیں کہ بڑی عمر کے افراد بیکار ہو جاتے، اپنے گھروں سے ان کو نکال دینا چاہیے. نبی نے ان کو یہ پیغام دے دیا ہے کہ خیر و برکت ان لوگوں کے ساتھ ہوتی ہے، ان کو اپنے گھروں میں رکھا جائے، ان کی خدمت کی جائے. اور ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد کافی بیمار تھے، کافی زیادہ عمر کو پہنچے ہوئے تھے، کہیں جانا ہوتا تھا تو باپ کو اپنے گود میں اٹھانے کی ضرورت پیش آتی تھی. جب نبی کے دربار میں آئے تھے، ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے باپ کو اپنے گود میں اٹھا کر لے کر آئے تھے. اور اسی طرح سے ہمارے درمیان کے وہ افراد جو عمر کے اعتبار سے ہو سکتا ہے بڑے ہو یا نہ ہو، لیکن علم کے اعتبار سے بڑے ہیں، علمی مقام ان کا عظیم ہے، جس کو ہم علماء کرام کہتے ہیں. ہمارے معاشرے کے اندر ہم دیکھتے ہیں بعض افراد کی زبانیں اتنی طویل ہو جاتی ہیں کہ علماء کرام کی صبح و شام توہین کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، فلاں عالم ایسا ہے. حتیٰ کہ بعض علماء کو میڈیا میں، فیس بک اور واٹس ایپ کے ذریعے اس عالم کا نام
ایسے لیا جاتا ہے جیسے کسی بدکار اور فائس مرد کا نام لیا جا رہا ہو، کسی مجرم کا نام لیا جاتا ہو، ایسے علماء کے نام لیے جاتے ہیں، نہ ان کے نام کا احترام ہوتا ہے، نہ ان کے نام سے پہلے فضیلت الشیخ یا عالم ہوتا ہے، نہ آخر میں کم سے کم دعا یا جملہ حافظہ اللہ کچھ ہوتا ہے، بس ایسے ناموں کا تذکرہ کرتے ہیں، کچھ اپنی زبان سے کچھ قلم سے ایسے پرچار کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے بڑے بڑے علماء کو دین دیا ہے، بڑے علماء کو ہم نے گالیاں دے دیا ہے، ایسے عالموں کی ہمارے پاس کوئی عزت نہیں ہے، چاہے وہ عام علماء میں سے ہوں یا جمعیت کے علماء میں سے ہوں۔ جمعیت کے علماء جو جمعیت کے عہدوں پر فائز ہیں ان کو بھی گالیاں دی جاتی ہیں، اور یہ سمجھتے کہ ہم بہت بڑا کام کر رہے ہیں۔ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ اپنے وقت کے مشہور امام گزرے ہیں، وہ فرماتے ہیں سنو، لحوم العلماء مسمومتن، لحوم العلماء مسمومتن، علماء کا گوشت یہ زہریلا ہوتا ہے، یعنی علماء کی توہین، علماء کو ذلیل کرنا، علماء کو برا کہنا یہ بہت بڑا زہر ہے۔ من شمہا مرض ومن اکلہا مات، اس زہر کو یہ جو اس کو سونگے گا وہ ہمیشہ کے لیے بیمار ہو جائے گا، اور جو اسے کھائے گا وہ اس کی زندگی تباہ ہو جائے گی۔ علماء کے بارے میں جو بد زبانی کرتے ہیں، امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ جو اس کے قریب جانے کی کوشش کرے گا وہ انسان بیمار ہو جائے گا، اور جو اس میدان میں کود جائے گا وہ کام کرنا شروع کرے گا، وہ فرماتے ہیں کہ اس کی زندگی تباہ ہو جائے گی۔ اور نبی نے فرمایا ہے، ثلاثۃ لا یستخف به الا منافقون، تین ایسے افراد ہیں جن کی توہین وہی لوگ کرتے ہیں جو منافق ہوتے ہیں، جن کی توہین جن کی تذلیل وہی لوگ کرتے ہیں جو منافق ہیں۔ ان میں سے آپ نے پہلا شخص فرمایا کہ ذو الشیبتی فی الاسلام، وہ انسان جو اسلام میں بڑی عمر تک پہنچ گیا ہے، یعنی بوڑھا ہو چکا ہے، اور دوسرا وہ ہے ذو العلم، جو علم والا ہے، جو عالم ہے، اور تیسرا وہ شخص ہے جو حاکم ہے اور انصاف کرتا ہے۔ ان تینوں کے بارے میں بد کلامی کرنے والے وہی افراد ہوتے ہیں جن کو نبی نے فرمایا کہ وہ منافق ہیں۔ علماء کے پاس، ہمارے درمیان میں بہت سے علماء ہیں، بڑی عمر کے افراد ہوتے ہیں جو کبھی کبھار میڈیا میں آتے ہیں، کچھ بیانات ان کے ہم سنتے ہیں، ان کے بیانات میں ان کے اقوال کی بات چیزوں کو پکڑ کر ہم میڈیا میں گالیاں دیتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ ہمیں پتہ ہے نبی کہتے ہیں یہ علماء ہیں، ان کا کام ہے قوم کی رہنمائی اور رہبری کرنا، ہو سکتا ہے ان سے کوئی غلطی ہو جائے، کوئی کوتاہی ہو جائے، لیکن آپ کو معلوم ہونا چاہیے علماء کی غلطیاں، علماء کی کوتاہیوں کو معاف کرنے کا انتظام آسمان سے کیا گیا ہے۔ نبی فرماتے ہیں یستغفر لہ من فی السماوات والارض حتی الحیتان فی الماء، یا اہل علم، یہ علماء وہ قوم ہے، وہ جماعت ہے جن کے لیے آسمان و زمین کی تمام مخلوق استغفار کرتی ہیں، ان کے گناہوں کے لیے معافی مانگتی ہیں، حتی الحیتان فی الماء، یہاں تک کہ پانی کی مچھلیاں بھی علماء کی کوتاہی یا ان کی غلطیوں کے لیے اللہ سے معافی مانگتی ہیں، اے اللہ ان کو معاف کر دے۔ ان کا کیا ہوگا جو عالم نہیں ہے، علماء پر بد کلامی کرتا ہے اور جس کے لیے آسمان و زمین کی کوئی مخلوق دعا نہیں کرتی ہے، ایسے شخص کا عالم کیا ہوگا۔ لہذا اپنے بڑوں کو، اپنے علماء کو، بس ان کی بس زبانی کرنے، ان کی توہین کرنے سے اپنے آپ کو محفوظ رکھیں، اپنے بڑوں کا احترام کریں، ان کی عزت کریں، اللہ تبارک و تعالی ہمیں معزز بنائے گا، ہم اپنے لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک کریں، اللہ تبارک و تعالی ہمیں محترم بنائے گا، ہم لوگوں کی اس بارے میں اچھی باتیں کہیں، لوگ ہمارے بارے میں اچھی باتیں کہیں گے، اپنی زبانوں کو بری باتوں سے محفوظ رکھیں، اللہ تبارک و تعالی ہمیں دنیا و آخرت میں کامیابی عطا فرمائے گا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اپنے والدین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اپنے بڑوں کا احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اپنے علماء کی خدمت کرنے اور ان کے لیے استغفار کی دعائیں کرنے کی توفیق عطا فرما۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔